أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. آپ دیکھ رہے ہیں موڈرن لائف سٹاک اینڈ ایگریکلچر فارمنگ چینل. اس چینل سے آپ کو لائف سٹاک اور ایگریکلچر کے حوالے سے کافی کچھ سیکھنے کو ملے گا. چینل کو سبسکرائب کر کے بیل کے آئیکن پر پریس کیجئے تاکہ آنے والی تمام ویڈیو کی نوٹیفیکیشن آپ کو مل سکیں. ویڈیو کو لائک کیجئے اور اپنی رائے کا اظہار کمنٹ میں لازمی کیجئے گا. تو آئیے چلتے ہیں آج کی ویڈیو کی طرف. یہ ہے کہ جو آسٹرولاپ آر آئی آر ہے یہ کمرے کے اندر میں نے کیجز میں رکھے ہیں، تو ان کے لیے میں دو کیج لے کے آیا ہوں. 4x2x2 کا کیج ہے اور ماشاءاللہ اس میں یہ کافی خوش بھی ہے، اور ان کی جو صفائی ہے وہ پراپر ہو رہی ہے کیونکہ ہر دوسرے دن ان کے نیچے سے یہ جو جتنی بھی صفائی ہوتی ہے یہ میں ہٹا دیتا ہوں اور میں صفائی کر لیتا ہوں یہاں پہ. تو یہ آپ دیکھ رہے ہیں یہ ابھی کانا کار ہے، رات کا ان کا میں نے ابھی کانا ڈالا ہے. اور اس کے علاوہ یہ جو ہمارے پاس فینسی بھی آپ دیکھ رہے ہیں، فینسی میں ہمارے پاس بلیک بینٹم، وائٹ بینٹم کے جو ہے، اس کے علاوہ جیپنیز کے ہے اور وائٹ جیپنیز جو ہے انگلش گیم وغیرہ. یہ آپ دیکھ رہے ہیں ابھی ان کے کانے کا ٹائم ہے اور فولی ہیلتھی اور ایکٹیو ہے. یہ اس بلب لگایا ہے، اس کے علاوہ میں نے ہیٹر بھی کمرے میں آن کیا ہوا ہے اور تقریباً 27 سے نیچے نیچے ہی یہاں پہ جو ٹمپریچر ہے وہ 29 سے نیچے نیچے ہی تقریباً ٹمپریچر یہاں پہ. اوہ یہ الحمدللہ آپ دیکھ رہے ہیں. اس کے علاوہ ہمارے جو گھر کے اصیل اور دیسی جو انڈے ہم نے رکھے تھے ان کے آج تقریباً 17 دن پورے ہو چکے، 16 یہاں پہ شو ہو رہے. یہ ابھی تھوڑی دیر میں یہ بھی چینج ہو جائے گا. تقریباً کوئی 9 کے قریب ہم نے یہاں پہ انڈے رکھے الحمدللہ. تو اس کا بھی رزلٹ کچھ دنوں میں جب آئے گا تو میں آپ کے ساتھ شیئر کروں گا. اور یہ آج کی اپڈیٹ تھی. جو اصلا پائے آ رہی آ رہے وہ الگ ہے، یہ میں نے اس کمرے میں رکھے ہیں اور ان کو میں نے نکالا ہی نہیں ہے ڈفرس سے، کیونکہ جو اوپر ہم نے شفٹ کیے تھے اس میں مسئلے آئے تھے. سی آر ڈی کا مسئلہ آیا تھا، اس کے بعد کمبوروں کا مسئلہ آیا تھا، اس کے بعد ایک اور مسئلہ آیا تھا. تو یہ آج کی اپڈیٹ تھی. دعاؤں میں یاد رکھیے گا. بہت شکریہ، جزاک اللہ، اللہ حافظ.